बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज 16 दिसंबर है, 16 दिसंबर 2020। और आज का जो दिन है ये हमारी कौमी तारीख़ में इसकी एक ख़ास अहमियत है। अगर कौमें ज़िंदा हों तो वो इस तरह के दिन जो हैं वो फरामोश नहीं किया करती। लेकिन पाकिस्तान में इस वक्त क्या सूरत हाल है आज के दिन, आज पाकिस्तान में जब ये हमारी कौमी तारीख़ में एक एक आप यूँ समझें कि एक तारीख़ दिन के तौर पे 16 दिसंबर हमेशा हमारे ज़हनों में वो नक्श है और ये रहेगा। और इस दिन के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ कि आज के दिन पाकिस्तान में इस वक्त क्या हो रहा है। पाकिस्तान में इस वक्त क्या मतलब हुकूमत क्या कह रही है, अपोजिशन क्या कह रही है, जो चीज़ें चल रही हैं वो मैं आपके गोश गुजार करना ज़रूरी समझता हूँ। मैं आपको बताऊँ कि इस वक्त जो मंडी की खबर है, मंडी मेरा कोई गलत मतलब ना लीजिएगा, मंडी का मतलब है कि ऊपर मार्केट में इस वक्त जो चल रही है बातचीत, खबर वो क्या है। पहले नंबर पे आ जाएंगे, कल बिलावल भुट्टो ने और मुलाकात की, उनकी वालदा की ताज़ियत करने गए शहबाज शरीफ की, और हुकूमत कह रही है कि जनाब के बिलावल को बताया, ये फ़िरदौस आशिक अमान साहबा कह रही हैं कि जी कि वो तो जनाब मैंने पार्टी मेरी है, मैं पार्टी का सदर हूँ, फ़ैसले मेरे होने हैं, ये मरियम कौन होती है, ये है वो है। मतलब इस तरह की डिसइंफॉर्मेशन फैला रही हैं वज़ीर ने मशीर इतलात पंजाब की, और जिसका ना कोई सर है ना कोई पैर है। अगर इस तरह की कोई बात शहबाज शरीफ ने की है तो इससे अच्छा और मौका क्या है कि आप वो रिकॉर्डिंग सुनाएं। जेल में की है ना उन्होंने अपनी, मतलब ये कह लें कि ससुराल में तो नहीं बैठे हुए, वो जेल में बैठे हुए हैं, और वहाँ पे वो कौन सी मतलब कह लें कि सर्विलेंस जो है वो नहीं लगी हुई होगी। वो कौन सा वो कोई मीटर, कोई रिकॉर्डर, कोई कैमरा, वो कौन सी चीज़ है जो वहाँ पे नस्ब नहीं होगी। तो अगर उन्होंने ये बातें की हैं तो जनाब वो रिकॉर्डिंग निकालें और सुना दें, और ताकि मरियम बीबी को भी अपनी हैसियत का और औकात का पता चल जाए। और नून लीग में जो स्प्लिट है, तो वो जो क्लेम करते हैं कि पीटीआई मतलब पीटीआई की जो सबसे इस वक्त जो हरीफ है सबसे बड़ा, यानी कि मुस्लिम लीग नून, वो तो टूट फूट का शिकार है, वो इस्टेब्लिश हो जाएगा। तो ये हिम्मत करें, अगर इस तरह की बात कहीं पे है तो वो उसको मंजर आम पर लेके आएँ। लेकिन जाहिर है कि ये बात उनके पास सबूत अगर होता तो वो ज़रूर लेके आते। ये इस तरह की हवाइयाँ छोड़ना, ये हर हुकूमत, मैं ये नहीं कह रहा कि ये पीटीआई की है, और लेकिन खैर पीटीआई वाले तो प्रोपेगेंडे पे कहते हैं ना कामिल ईमान रखते हैं कि प्रोपेगेंडे के ज़रिए वो आए थे और प्रोपेगेंडा ही वो कर रहे थे। दूसरी खबर जो इस वक्त पीटीआई के हलकों की तरफ से फैलाई जा रही है, वो उसका ना कोई सर है ना कोई पैर है। वो इस मुलाकात को इससे जोड़ रहे हैं, और ये सीनियर लोग हैं पीटीआई के, वो ये बात कर रहे हैं मार्केट में कि जी वो असल में ना शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अपोजिशन लीडर का ओहदा अपने पास नहीं रखना चाहते। तो वो उन्होंने ना कहा कि यार कि चूँकि मैं तो बिल्कुल ही जेल में भी हूँ और मैं उस तरह से एक्टिव रोल नहीं कर सकता, और ना मैं वो जो बयानिया है, बेसिकली ये बात जो पॉइंट इसमें मेक करने वाली बात है वो ये है कि मैं इस बयानिए के साथ नहीं हूँ, तो लिहाजा मैं अपोजिशन लीडर भी नहीं रहना चाहता। तो बिलावल साहब जो है ना वो अपोजिशन लीडर उनको बना देना चाहिए। तो उन्होंने कहा, जब उन्होंने ये साहिब मशवरा दिया, तो फिर उन्होंने कहा जी ये आप बिलावल को ख़ुद बुला के कह दें। तो वो बेसिकली बिलावल जो गए थे वो ताज़ियत करने नहीं गए थे, उनसे शहबाज शरीफ साहब ने ये बात करनी थी, और आइंदा चंद दिनों में आपको ये जो खबर सच्ची होती नज़र आएगी। ये मैं नहीं कह रहा, ये मैं आपको मार्केट की में फैली हुई या फैलाई जाने वाली ख़बरों के बारे में आपको आगाह कर रहा हूँ। मैं इसकी तस्दीक नहीं कर रहा, क्योंकि मैंने एक दो जगहों से इसकी तस्दीक करने की कोशिश की, काउंटर चेक करने की कोशिश की। मुझे ना पीएस पार्टी की तरफ से कोई इसका कोई उस तरह से रिस्पांस है कि हाँ जी ये खबर ठीक है, ना नून लीग की तरफ से इस तरह का कोई रिस्पांस मिला, ना किसी और तरफ से। तो ये पीटीआई के बाज़ रहनुमा ये बात फैला रहे हैं, और ये इस बात फैलाने के पीछे उनकी ज़ाहिर है कि जो मुझे समझ आती है बात वो यही है कि किसी तरीके से जो ये तासुर फैले के नून लीग में इस वक्त टूट फूट का अमल बड़ा तेज़ी से जारी है, और मरीम नवाज़ जो है उसने पार्टी का बेड़ा गर्क कर दिया, ये वो व्हाट्सएवर जो भी है। तो आइंदा चंद दिनों में बिलावल भुट्टो साहब जो हैं वो कौमी असम्बली में कायदे हस्ब इख्तलाफ बनते हुए आपको नज़र आएंगे। ये बात फैलाई जा रही है, ये ख़बर फैलाई जा रही है,
لیکن اس خبر کی نہ پیپلز پارٹی والے تصدیق کر رہے ہیں، نہ نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ کوئی اس طرح کی بات ہے۔ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے کیا نہیں، فی الوقت اس کی کوئی کسی نے تصدیق نہیں کی۔ تو بیسیکلی اس کا ایجنڈا جو اس بات کے پیچھے جو بات لگتی ہے، چونکہ یہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ بات پھیلا رہے ہیں، تو وہ شاید میں نے جس طرح آپ سے پہلے کہا کہ اس کا دوسرا اور کوئی مطلب نہیں کہ جی کہ جو نون لیگ ہے اس کو ہم توڑ پھوڑ کا شکار کریں، اس کو کمزور کیا جائے۔ تو ایک پروپیگنڈا ہے بالفاظ دیگر۔ پھر اب کچھ ہمارے دوست ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب کہ یہ جو پی ٹی آئی والے مسلم لیگ پی ڈی ایم والے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جو ہے، یہ کسی غلط فہمی کا شکار ہیں۔ یہ میں دوسری طرف والوں کی بات کر رہا ہوں۔ تو ان کا یہ خیال ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ پہلی بات یہ کہ جو بات پھیلائی جا رہی ہے اور جو کہی جا رہی ہے، ایون جو مریم نواز نے بھی کہا کہ ہماری طرف سے کچھ رابطے کرنے کی کوشش کی گئی ہے میرے ساتھیوں کے ساتھ، یہ وہ، اور جو انہوں نے بی بی سی کو انٹرویو دیا تھا، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ابھی تک اس طرح کا کوئی کام نہیں کیا، نہ ہمیں رابطے کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک پولیٹیکل پروسیس ہے، وہ اپنی جگہ پہ ہے اور وہ ہو رہا ہے، وہ کرتے رہیں۔ اور ویسے بھی ان کی کیلکولیشن یہ ہے، وہ کہتے ہیں ہماری کیلکولیشن یہ ہے کہ جو نہ استعفوں سے کوئی فرق پڑنا ہے، یہ استعفے جو دے کے دیکھ لیں، اور نہ ہی اگر کوئی اسمبلی توڑتا ہے سندھ اسمبلی تو اس سے بھی کوئی فرق پڑے گا۔ جو اسٹریٹجی ہے وہ ظاہر ہے کہ ہم نے بڑی سوچ سمجھ کے حکومت نے بنائی ہے، اسٹریٹجی ہم نے نہیں، حکومت نے، کہ یار کہ ہم ذرا الیکشن تھوڑا سا ارلی کروا لیتے ہیں۔ اگر الیکٹرل کالج ٹوٹتا ہے تو وہ سندھ کی حد تک ٹوٹے گا، جب سندھ اسمبلی دوبارہ بن جائے گی تو پھر اس کا الیکشن ہو جائے گا۔ تو اس میں سینٹ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ اور نون لیگ والے اب یہ کہہ رہے ہیں، مولانا کہہ رہا ہوں رانا ثناء اللہ صاحب، کہ جی کہ ہمارا تو ٹارگٹ ہی نہیں ہے۔ اب یہ بھی ایک بڑی افسوس والی بات ہے، یا ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ جب آپ فروری میں حکومت کو چلتا ہوا کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ مارچ سے پہلے حکومت کو بھیجنے کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ سینٹ کا الیکشن جو ہے وہ متاثر ہو، وہ نہ ہو سکے، اور اس میں جو عمران خان کی یا پی ٹی آئی کی یا بقول مسلم لیگ نون کے کہ ان کی جو کنگز پارٹی ہے اس کو، یا کنگ کی کوئی پارٹی جو ہے وہ سینٹ میں اپنی مطلب خاص حیثیت بنا کے نہ بیٹھ جائے، تاکہ آنے والی جو حکومت ہے اس کے لیے کوئی مسائل کھڑے ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی فرق نہیں پڑتا ہوتا، عمران خان کو کتنی کوئی مشکل آ گئی ہے، اور لیکن بہرحال وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو مشکل ڈالی ہوئی ہے، ہم کوئی قانون جو ہے وہ پاس اپنی مرضی سے وہ نہیں کروا سکتے، لیکن جو قانون پاس ہونے ہوتے ہیں وہ تو ہو جاتے ہیں۔ وہ سینٹ میں اکثریت عمران خان کی ہے یا نہیں ہے، یہ اپنی جگہ پہ ایک حقیقت ہے۔ مطلب کون سا ایف اے ٹی ایف کا قانون پاس ہوا، پھر وہ کیا کہتے ہیں جو آرمی ایکٹ والا قانون پاس ہوا، تو قانون جو پاس ہوتے ہیں وہ ہو جاتے ہیں۔ تو بہرحال یہ اب ان کا کلیم ہے، مطلب حکومت کے مقابلے میں، کہ وہ کہتے ہیں ہم نے فروری میں الیکشن کروا دینے سینٹ کے، وہ کہتے ہیں ہمارا تو ٹارگٹ ہی نہیں ہے یہ والا اپنا سینٹ کا الیکشن۔ بہرحال اگلی جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ یہ حکومت جو ہے ان کا خیال ہے کہ وہ اپنا ٹائم پورا کرے گی، اسمبلیاں اپنا ٹائم پورا کریں گی، اور ہماری جو پوری سپورٹ ہے وہ عمران خان کو حاصل ہے۔ ہم نے نہ کسی پہلے سسٹم کو چھیڑا، نہ اب ہم چھیڑ رہے ہیں۔ یہ پچھلی اسمبلیاں بھی اپنا ٹائم پورا کر کے گئیں۔ انہوں نے دو مثالیں وہ دیتے ہیں، ایک پیپلز پارٹی والی اسمبلی، دوسری نواز شریف والی اسمبلی۔ ہاں اگر حکومت نہیں کوئی ٹائم پورا کر سکی تو وہ تو ایک پولیٹیکل سیٹلمنٹس ہیں، کوئی قانون کی زد میں آیا تو اس میں ہمارا تو کوئی قصور نہیں، بلکہ کسی کا بھی کوئی قصور نہیں ہے، تو اطمینان ہے اس طرف سے بھی۔ لیکن یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جناب پی ڈی ایم والے کہ ہم نے نہیں چھوڑنا ہم، اور وہ ان کا جو کانفیڈنس ہے، خیر وہ مطلب یہ کہ جلسے کے حوالے سے بھی وہ بعض جو اس وقت ایک کہہ ماحول تیار کیا جا رہا ہے کہ جناب جلسہ ناکام ہو گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، لیکن اس طرف سے نہیں مانا جا رہا۔ غیر جو ہیں جانبدار ذرائع وہ کچھ اور خبر سنا رہے ہیں۔ قصہ مختصر یہ کہ میں نے آپ کو دو باتیں بتا دیں جو اس طرف سے پھیلائی جا رہی ہیں اور جو اس طرف سے، یعنی کہ اپوزیشن کی طرف سے ان کا جواب دیا جا رہا ہے، اور اپوزیشن بھی ظاہر ہے سیاست ہی کر رہی ہے اور اپنے اس نے ٹارگٹ سیٹ کیے ہوئے ہیں، وہ ٹارگٹ اچیو کر پاتی ہے نہیں، یہ ایک علیحدہ بات ہے۔ شاہد خاقان عباسی کل کہہ رہے تھے کہ یار کہ ہمارا جو ٹارگٹ ہے وہ نظام تبدیل کرنا ہے،
یہ جو الیکشن ہے سینٹ کا اور یہ حکومت کا، اس کو ہمارا کوئی یعنی کیا کہتے ہیں جی، براہ راست ان سے کوئی ہمارا ایشو نہیں ہے. ہمارا جو ٹارگٹ ہے وہ ہے ہم نے نظام بدلنا ہے، لیکن جو نظام والے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نظام یوں ہی چلنا ہے. تو یہ آج 16 دسمبر کے دن جب پاکستان دو لخت ہوا تھا، اور 16 دسمبر 2014 کو پاکستان کے ایک اسکول کے اوپر بڑا دل خراش واقعہ ہے، ایک حملہ ہوا تھا. اس دن پاکستان میں اس طرح کی جو گفتگو ہو رہی ہے وہ بتاتی ہے کہ ہم کتنی ذمہ دار قوم ہیں اور ہم نے ماضی سے کیا سبق سیکھا ہے. پی ڈی ایم والے کہتے ہیں کہ جن وجوہات کی بنا پر یہ دو واقعات ہوئے ہیں، یہ ان کا کلیم ہے، ہم وہ نظام بدلنا چاہتے ہیں. لیکن اس طرف سے یہ جو باتیں آ رہی ہیں سامنے، وہ میں نے آپ کو بتا دی. فیصلہ اب آپ نے کرنا ہے کہ ہم نے 16 دسمبر سے 16 دسمبر 1971 اور 16 دسمبر 2014 سے آج تک کچھ سیکھا ہے یا نہیں سیکھا. یہ ہمارے رویے تو بتا رہے ہیں کہ شاید کچھ نہیں سیکھا. بہرحال بہتر فیصلہ آپ کر سکتے ہیں کہ ہم نے اپنے زندگی میں، اپنی قومی زندگی میں رونما ہونے والے جو دو سانحات ہیں ان سے کیا سیکھا ہے یا کیا کچھ نہیں سیکھا. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.